प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। पिछले 2 दिन से हम शौकत थानवी का लिखा हुआ ड्रामा लॉटरी का टिकट पढ़ रहे हैं। आज हम इसका आखिरी हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं और इंशाल्लाह आज ये मुकम्मल हो जाएगा। सलीम, तो ये कहिए कि आप इसके अलावा भी कुछ सोच चुके हैं? मुंशी जी, खैर नहीं खैर सोच वोच तो मैं नहीं चुका हूँ, मगर हाँ ये है कि अगर इस वक्त एकदम से लाखपति बन जाऊँ तो मुझको लाखपति बनने की तालीम किसी से हासिल न करना पड़ेगी। मसलन मैं जानता हूँ कि एक लाखपति के लड़के को म्यूनसिपलिटी के मकतब में नहीं बल्कि इस अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ना चाहिए जहाँ एक बच्चे की पढ़ाई का खर्च 100 रुपये महीना होता है और इसके यहाँ कम अज़ कम 50 रुपये का बावर्ची होना चाहिए। तो और क्या, मगर तुम ही बताओ, एक लाखपति के यहाँ अब 50 रुपये से भी कम के बावर्ची क्या अच्छे मालूम होंगे? मैंने तय कर लिया है कि बावर्ची खाने का खर्च अगर कफ़ायत से चलाया गया तो 500 से बढ़ने न पाएगा। यानी सलीम, यानी 500 माहवार से बढ़ने न पाएगा। मुंशी जी, और नहीं तो क्या 500 रुपये साल? वही बड़े बेवकूफ़ हो, ज़रा ये गौर करो कि आए दिन मेरे यहाँ बड़े बड़े राजा और नवाब मेहमान हुआ करेंगे। नौकर चाकर, मामा दाया मुगलानिया वगैरह मिलाकर नहीं तो कोई 30-40 आदमी तो घर ही के हो गए। बल्कि मेरा ख्याल है कि मुझको 500 से ज़्यादा की मंजूरी देना पड़ेगी। क्या ख्याल है तुम्हारा? सलीम, मेरी राय में भाभी को भी बुला लीजिए, फिर सब लगे। बीवी, जो किसी काम से इनके पास से गुजरती है, मैं नहीं सुनती ऐसी बातें, न सूत न कपस। कंडी खड़खड़ाने की आवाज़ तार वाला आवाज़ देता है। मुंशी जी गड़बड़ा कर, तार सुनती हो? तार। मियाँ सलीम तार दौड़कर बाहर जाता है। सलीम, ये तो वाकई तार है। तार यानी वाकई तार। बीवी, वारी तेरी शान, तूने दिन पलट दिए। मुंशी जी दौड़ते हुए आते हैं। भाई 1 रुपया है, मगर तुम्हारे पास कहाँ? मियाँ सलीम, 1 रुपया हो तो तार वाले को दे दो। बीवी, ए देखो तो कितना इनाम निकला, बिस्मिल्लाह कहकर खोलना तार। मुंशी जी, भाई तुम्हारे हाथ मुबारक हैं, तुम ही खोलो। मेरे तो हाथ इस वक्त कांप रहे हैं। दस्तखत करने की जगह लिख गया था घबरा के लाखपति। बीवी, ए तो तुम खुद ही क्यों नहीं खोलते? मुंशी जी, नहीं तुम खोलो बिस्मिल्लाह करके, मुझे इस वक्त कुछ इख्तलाज सा हो रहा है। बीवी, लो पढ़ो। मुंशी जी, लेना सलीम मियाँ, देखो रकम कितनी है, किधर गया मेरा चश्मा? सलीम, अरे मुंशी जी, क्यों क्यों क्या बात है? सलीम, महमूद मियाँ बाई कतार है, कल शाम भाभी जान ने इंतकाल फरमाया। मुंशी जी बराई हुई आवाज़ में, गौर से पढ़ो सलीम। बीवी, हाँ ये मेरी रिजू की मरनी कतार है, रोती है। सलीम, भाभी जान सब्र कीजिए। मुंशी जी, लोगों मैं अपने दिल को कैसे समझाऊँ? अरे मुझे पकड़ो, गिर पड़ता है। रात यव पड़ो तो मैंने गुबरो अतमस कि कित कतन मुंशी जी खयाली पुलाव पकावन। यह अम लाटरी हंद टिकट अत चीर त्रावने 7 तारीख तो आज 7 तारीख आसान तो दपान नसा अगर चीर त्रायन तो यह हसा नीर नंबर नीर मेस हकस मज तो मे मिलन रोपये। अम जहनस मज थोमुत खयाली पुलाव बनायत कि मे हसा फलान शे दुमजदा कोठी सा छम हेन बेम फलान गाड़ी हेन बेम इत कतन गरस मज नौकर चाकर थवन। तो सलीम तो अज खानदार बेहवान कि दपान तक क्या खयाली पुलाव पकावन। सलीम वह रेसा हिश तुजन तन तला बे क्या चे कोर्मुत बे सोचमुत। मुंशी जी वथान तस बे ना सोच मे ज्यादा की, मगर आ ये चाहन सोचम कि अगर बह अक साथ इकवटे लाखपति बन क्या ना मे कारबार वार वार बन, यह मे लाटरी हज टिकट तो बह बन यकदम बन बह लाखपति, मे मिलन यकदम पोस तो पत कत लाखपतिस नश गस बह क्या तालीम हासिल कर, यानी मे वन तो बह क्या कर इन पोसन। लिहाजा मे पन्निस दिमागस मज पाने स्कीम थम मे क्या कर वुच बह हम बह सह मंजिल मकान, बे हम बह गाड़ वड़, बे हा बह मोन शुर जन पगह बन बह लाखपति, मोन शुर मा पढ़ पत म्यूनसिपलिटी स्कूलस मज सह गस कुन जान अंग्रेजी स्कूलस मज पढ़ ये जन बड़न बड़न लुकन हंद ये मिनिस्टरन हंद शुर आसन पढ़न तो तत तमिस कम से कम तमिस रेतस पढ़ाई वढ़ाई हूँ खर्च लगभग 100 रुपये तो बे गमिस खेन चेनस पे रुपये 5 मर खर्च। दपान बे वन तो मे तलो च सोच वन, तलो सलीम च सोच, अहन अकिस लाखपति हंदिस शुरिस पे गस ना कम से कम रेतस रुपये 5 गस खर्च, अम खुद कम क्या खर्चाया सो गो ना अब। दपान मे बे सोचमुत अगर बह किफायत शारी सान पक, अगर बह बचती बचत कर तेल तह गन मे कम से कम रेतस 500 रुपये खेन चेनस पे खर्च। सलीम दपान 500 रुपये गस रेतस खेन चेनस पे खर्च। दपान मुंशी जी तो क्या बह पागल, च बोड़ बेवकूफ, ऐ ना यी ना समझ न क अजुक सोचन, सोच पगह ये बह लाखपति अहन मे इन गर पसन मज मे बड़ बड़ बादशाह, बड़ बड़ नवाब, बड़ बड़ मोहनी ब्यूरोक्रेट, मे गर नौकर चाकर मास मासाए दाए मोगलानिए तिम सारी मिलत बे पन गर बस पस वस मिलत हा बह कम से कम पन्नी गर बस 30-40 नफर तो 30-40 नफरन अगर नहीं मे रुपयस 500 लगन मे बासान अम खुद ज्यादा ते लग मे क्या सह सोचान। तलो सोच कर पन्नी शे हिसाब, मे बासान 500 खुद ज्यादा लग क्या वन 500 लगने रेतस। सलीम वथान दान हो मे ना हिसाब इन मे ना तरी फिक्र वाला इसे अनहोन गोड़ भाई भी जानते तो पत लगाओ हिसाब।
بیوی أمۍ سٕنٛز منشی جی خاندارِنۍ تہٕ سلیٖمٕنۍ بابی ٲس اَپٲرۍ چھِ آسان پَکان بِچٲرۍ کینٛہہ کٲم کَران زَنان مٔڈِس دۄہَے آسان پریشٲنی دۄہَس چھُنہٕ تٔمِس مِنَٹ تہِ آسان پَتھرے أمِس چھِ ہورٕ تہِ آسان تہٕ یورٕ تہِ آسان کامہِ بِچارِ ہۄپٲرۍ آسان کَتھَن تہِ جواب دِوان آسان مُنشیَس بِچارِ جیَس بِچٲرِس پاما پاما سۄ یۄس بوزان چھِ سۄ چھِ دَپان دٔپِس مےٚ چھَنہٕ بوزنہِ یِم تُہٕنٛز یِم کَتھٕ یِم خیٲلی پَلاو نہ چھُ کُنہِ یِنۍ نہ چھُ کُنہِ وونُن تہٕ تُہۍ چھِو بٔلۍ دَپان وَلہٕ سا رۄپیہِ کَروڑا میلیووٕے رۄپیہِ بہٕ بَنیوسٕے لَکھپٔتی مگر اَمے ساتہٕ یہِ چھِ آسان وَننٕے تہٕ ہۄپٲرۍ چھِ یہِ کُنڈی کھُڑکھڑاونٕچ آواز یِوان یعنی ہٲنکَل مٕژراونٕچ ہٲنکَل کھڑکھڑاونٕچ ہٲنکَل ٹھسراے ہِنٛز آواز یِوان تہٕ ہٲنکلہِ ٹھسراے چھُ آسان کَران تار وول پوسٹ مین یہِ ڈاکہٕ وول یہِ چھُ آسان دِوان یِمَن کرٛٮ۪کہٕ کَتہِ چھِو مُنشی جی چھُ بِچٲرِس أمِس چھِ تھَتھراے وۄتھان یہِ چھُ بِچور گڑبڑا کر گژھان یہِ چھُ دَپان آے خۄدایا أمِس چھِ پریشٲنی یِوان دَپان ہَتو ہُپٲرۍ چھَس خوشی آسان ہُپٲرۍ چھُ گژھان پریشان پٔزۍ پٲٹھۍ آیا تار گوٚو أمِس چھُنہٕ تران فِکرے بہٕ کیٛاہ کَرٕ یہِ چھُ دَپان ہَتَے بوزان چھَکھا یَتَے تارے آو سلیٖمو تار آو پانہٕ چھُ دَو نِوان تہٕ تُلان چھُ دَو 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 تہٕ دَپان چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ یہِ تار چھُ آمُت سلیٖم تہِ چھُ دَوان سُہ چھُ دَپان ہَتا پٔزۍ پٲٹھۍ تار واقعے تار اچھا خاندارِ مُنشی جی یَس وٕنیُک تانۍ صرف پام چھِ آسان بِچٲرِس مُنشی جی یَس دِوان سۄ تہِ چھِ دَپان آے میٛانہِ خۄدایا لٔج سا چٲنِس قۄدرَتَس ژےٚ سٲنۍ دِنٕے ژےٚ سٲنۍ دۄہٕے پھِرِتھ زٲرٮ۪ن آے لَگ یا چٲنِس ناوَس تہٕ چٲنِس شانَس مُنشی جی چھُ دَوان دٔپِس ہَتَے تَلَے رۄپَے ما چھے أمِس تہٕ ڈاکہٕ وٲلِس آے ژےٚ تہِ کَتہِ آسی زا ژےٚ چھے 1000 رۄپیہِ آسان ہَتہٕ سلیٖم تَلو ژے ما چھے رۄپَے پانَس تہِ ما چھَس بِچٲرِس آسان رۄپیہِ پۄپیہِ کانٛہہ چَندَس دَپان چھُس تَلو سلیٖم ژٕے کَر ژٕے یا رۄپَے أمِس دِ تہٕ 1 رۄپیہِ تہٕ یہِ تار کھُلاو خاندارِنۍ چھَس وَدان دَپان چھَس ہَتا ہَتا اَتھ منٛز حظ چھُ انعام تہٕ تُہۍ کٔرِو کٲم گۄڈٕ کٔرۍزیو بِسمہِ اللہ خۄداے سُنٛد ناو ہیٚزیو تہٕ اَدو کھوٗلزیو تار مُنشی چھِ دَپان ہَتَے تَلَے ژٕے کَر تہٕ تَلَے ژے چھی مُبارک اَتھٕ ژے چھی رٕتۍ اَتھٕ تَلَے ژٕے کھول ہاے بہٕ حظ چھُسَے وٕنۍکٮ۪س کھوژان ہَتَے بہٕ حظ چھُس کھوژان تَلَے ژٕے لیکھٕ ژٕے کَر یہِ سا ژٕے کھُلاو یہِ کیٛازِکہِ یِم چھِ آسان ییٚتٮ۪ن دَسکَت لیکھُن چھُ آسان تَتٮ۪ن چھِ لیکھان یہِ لَکھپٔتی خاندارِنۍ چھِس وۄتھان تَتٮ۪ن چھِس تَلو کھول وۄنۍ پانَے تُل کھول مُنشی جی ناے بہٕ ناے کھولَے نہ بہٕ چھُس کھوژان ناے ژٕے کھولہِ کَرِ بِسمہِ اللہ تہٕ کھول تُلہِ مےٚ حظ چھُ وٕنۍکٮ۪س دِل دَڑکان مےٚ حظ چھِ دِل راوان بہٕ حظ چھُسَے کھوژان مےٚ حظ چھے تھر اَژان خاندارِنۍ چھَس وۄتھان دَپان چھَس رَٹ بہٕ اَدٕ بہٕ رَٹھ تُل پَر وۄنۍ مےٚ تُہۍ کھوٗلِتھ تُل پَر مُنشی جی نا سلیٖمو ژٕے پَر ہَتو مےٚ ہا گوٚو چٔشمَے خبر کوٚت نہٕ مےٚ چھےٚ پَے مےٚ کوٚت گوٚو چٔشمہٕ مےٚ کَتہِ یی چٔشمہٕ وَرٲے بوزنہٕ تَلو سلیٖم پَر وۄنۍ پَرٕ ژٕے مُنشی جی سلیٖم چھُ وَنان ہَتو ہاے سلیٖم ہَتو کیٛاہ دٔلیٖل سلیٖم یے چھُ محموٗد بایُن تار راتھ چھِ بابی جان مومُز تٔمِس چھُ اِنتِقال گوٚمُت مُنشی جی چھُ وَدان وَنان بِچور ہَتو سلیٖمہٕ تَلو سیوٚد پَر ہَتو ژےٚ ہا پوٚرُتھ زٔہریٚن غلط مگر خاندارِنۍ چھَس وۄتھان سۄ چھِ وَدان لاگان وَدُن وان ہَتٲے میٛانہِ رِزوو وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ یہِ حظ چھُم رِزٕنۍ مَرنُک تار سلیٖم چھُ دَپان بابی جان ژٕ کَر صبر کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے کَر صبر اَتھ چھُ آسان پَتہٕ صبر کَرُن مُنشی جی چھُ دَپان آے بہٕ کیٛاہ کَرٕ بہٕ کِتھ کٔنۍ سَمجھاوَن پَنُن دِل ہَتو خۄدایا یہِ کیٛاہ گوٚو دِوان بِچور بارو دَپان ہَتو مےٚ کٔرۍتو تھپھ تہٕ أتھۍ سۭتۍ چھُ سُہ گَش کھٮ۪وان میٛانیو گوٚبرو یُس زَن یہِ ڈرٛاما چھُ لاٹری ہُنٛد ٹِکَٹ یُس زَن یہِ مُنشی جی چھُ یہِ چھُ آسان یِمٕے بَناوان خیٲلی پَلاو کہِ چھَپَر پھَٹہِ تالو پھَٹہِ تہٕ مےٚ وَسن تالوٕ کِنۍ رۄپیہِ مگر تُہۍ چھِو لۄکٕٹۍ شُرۍ تُہُنٛد گژھِ ہیٚچھُن اَتھ منٛز چھُ نیران اَسہِ یی کہِ چھَپَر پھٔٹِتھ تالو پھٔٹِتھ چھَنہٕ رۄپیہِ وَسان کینٛہہ ییٚلے تُہۍ وٕنۍکٮ۪س پٔرِو ییٚلے تُہۍ محنت کٔرِو تیٚلے بٔنِو تُہۍ پَگاہ اِنشاء اللہ رحمان بٔڑۍ مٔہنی بٔڑۍ آفِسَر تہٕ ییٚلے تُہۍ مگر وٕنۍکٮ۪س کٔرِو محنت لگنہٕ سان پٔرِو تہٕ اَوَے بٔنِو بٔڑۍ اَفسَر بٔنِو تہٕ تۄہہِ میلوٕ کینٛہہ پَتہٕ ہیٚکِو تُہۍ بٔڑۍ مٔہنی بٔنِتھ پَتہٕ ہیٚکِو تُہۍ لَکھپٔتی بٔنِتھ خیٲلی پَلاو بَننہٕ سۭتۍ چھُنہٕ کانٛہہ لَکھپٔتۍ بَنان یُس چیٖز نہٕ حٲصِل گژھی بِنا محنتہِ وَرٲے تَمہِ خٲطرٕ چھُنہٕ آسان بے مقصد خوشی مَناوٕنۍ کینٛہہ ہنٛگہٕ تہٕ منٛگَے دَپو پنٛنٮ۪ن آرزوٗوَن دِمو أسۍ تکمیٖل تہٕ أسۍ بَناوو پَنُن منصوب کَرہوکھ أسۍ یِمَن دِمو أسۍ رٕژ دَپو پَگاہ میلہِ اَسہِ کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ اَمہِ منٛز میلہِ اَسہِ کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ مگر سُہ چھُنہٕ میلان کینٛہہ لَکھپٔتی چھَنہٕ بَنان ہنٛگہٕ تہٕ منٛگَے سونٛچنہٕ سۭتۍ چھَنہٕ لَکھپٔتی بَنان کینٛہہ لاٹری ہِنٛدیو ٹِکٹو سۭتۍ چھَنہٕ لَکھپٔتی بَنان کینٛہہ بٔلکہِ چھِ بَنان پنٛنہِ محنتہٕ تہٕ لگنہٕ سۭتۍ چھِ بَنان لَکھپٔتی شُکریہ